الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. اسلامی اور دینی بھائیوں، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماؤں اور بہنوں، گزشتہ سے بیوستہ جمعہ کے خطبے میں قرآن کریم کی ایک اہم سورت جسے ایک حکیم اور دانا عقل مند شخصیت سے موسوم کیا گیا تھا، اس تعلق سے کچھ باتیں عرض کی گئی تھیں کہ یہ سورت کتنی عظیم ہے، اور خاص طور سے اللہ رب العزت نے انتہائی حکیم اور دانا انسان حضرت لقمان کی ان 10 نصیحتوں کو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے ساری انسانیت کی رہنمائی کے لیے، کہ ان حکمت و دانائی کی اور نصیحت کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرے، اور سمجھنے کے ساتھ ساتھ ان پر عمل کرنے کی بھی کوشش کرے. اللہ رب العزت نے ذکر کرتے ہوئے فرمایا وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ یا بنی لا تشرک باللہ. جس وقت حضرت لقمان نے اپنے بیٹے سے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا یا بنی، اے میرے عظیم بیٹے، لا تشرک باللہ، اللہ تعالی کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا. اور اس کی وجہ اور اس کا سبب بھی ذکر کر دیا گیا کہ آخر کیا وجہ ہے باپ اپنے بیٹے کو مشفقانہ انداز میں اور محبت سے بھرے ہوئے لب و لہجے میں نصیحت کر رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے ان الشرک لظلم عظیم، یقیناً شرک یہ ظلم عظیم ہے، بڑا ظلم ہے. ظلم کے گناہوں کے ہماری شریعت میں درجات ہیں اور ان کے مراتب ہیں. ہر جرم اور ہر گناہ یکساں درجے کا نہیں ہوا کرتا ہے، جیسا کہ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ آخر گناہ تو گناہ ہے، اس میں چھوٹا اور بڑا کیا لایا ہے. تو ایسے لوگوں کو اپنی اصلاح کر لینی چاہیے کہ سارے گناہوں کا، ساری نافرمانیوں کا درجہ یکساں نہیں ہے، ان میں فرق مراتب پایا جاتا ہے.
یہاں اللہ رب العزت نے حضرت لقمان کی جو سب سے پہلی نصیحت ہو سکتی تھی اور ساری حکمتوں کی حکمت جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہو سکتی تھی, اسی سے آغاز فرمایا ہے. یا بنیا لا تشرک باللہ, یا بنیا یہ تصویر کا صیغہ ہے, شفقت اور محبت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ اس آیت کے اندر اور حضرت لقمان کی اس نصیحت کے اندر اور انہوں نے اتنا عظیم جرم اس کے لیے جو اسلوب اختیار کیا ہے, اس اسلوب کو اپنانے کے لیے سارے داعیان دین اور داعیان توحید کو تیار رہنا چاہیے. یہ شفقت اور محبت کا لب و لہجہ ہے کہ اے میرے عزیز بیٹے, میرے پیارے بیٹے, اور ان والدین کے لیے, والدہ ہوں یا والد محترم ہوں, ان کے لیے بھی ایک پیغام ہے, ایک نصیحت ہے اس لفظ کے اندر. جو لوگ اپنے گھروں میں ہمیشہ اپنی اولاد کے لیے ڈکٹیٹر بنے رہتے ہیں, ایک جلاد کی حیثیت رکھتے ہیں, ہمیشہ اپنے بچوں اور اولاد کو خوف و ہراس کے عالم میں رکھنا چاہتے ہیں, ان کے لیے بھی نصیحت ہے. بلکہ ایسے حضرات جو ہمیشہ اولاد کو سخت لب و لہجے کے ذریعے اپنی بات منوانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اتنا ہی نہیں بلکہ بھدی اور مونگی گالیاں بھی دیتے ہیں, ایسے لوگوں کی نصیحت نہ صرف یہ کہ رائے گا اور بیکار جاتی ہے, بلکہ اولاد کے دل میں ایسے لوگوں کے تعلق سے نفرت پیدا ہو جاتی ہے. حقیقی واقعہ, ایک بزرگ ہستی ہے لیکن ہر انسان میں کچھ نہ کچھ کمزوری پائی جاتی ہے. کسی ادارے میں تشریف لایا کرتے تھے اور اسی ادارے میں ان کے کچھ بیٹے اور متعلقین رشتے دار بھی زیر تعلیم تھے, لیکن بیٹے کے دل میں کبھی یہ خواہش نہیں ہوتی تھی کہ اپنے والد محترم جو بہت دور سے آئے ہیں ان سے جا کر ملاقات کر لیں یا ان سے جا کر سلام کر لیں, گھر والوں کی خیریت معلوم کر لیں. ادارے کے جو اہم ذمہ دار تھے انہوں نے محسوس کیا کہ اولاد کا اور بیٹوں کا یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے والد کے ساتھ. اس بیٹے کو بلا کر معلوم کیا, دریافت کیا, پوچھا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ تم اپنے والد کی آمد پر ان سے ملنے تک کے لیے نہیں جاتے, نہ ان کو سلام کرتے ہو اور نہ ان کی خیریت معلوم کرنا چاہتے ہو, کیا وجہ ہے؟ کہا کہ محترم, آخر اولاد کا بھی والد کے اوپر کچھ حق ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے آج تک 13 یا 14 سال کی عمر ہو چکی ہے, کبھی والد نے بیٹے کے لفظ سے نہیں یاد کیا ہے کہ عزیزم بیٹے یہاں آؤ یہ کام کر لو, کبھی بھی لفظ کا استعمال ہی نہیں کیا ہے. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اولاد کے ساتھ اتنا سخت رویہ کہ بھی آپ اس کو اپنا بیٹا نہ کہہ سکتے ہوں اور مشفقانہ الفاظ اس کے لیے استعمال نہ کر سکتے ہوں, یہ والدین کے لیے خطا جائز اور درست نہیں ہے. لقمان نے اپنے بیٹے کے لیے مشفقانہ اسلوب استعمال کیا ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ جو تبلیغ دین کا فریضہ انجام دینے والے ہیں ان کے لیے یہ اسلوب اختیار کرنا انتہائی ضروری ہے. بلکہ اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون علیہ السلام کو جس دین کی تبلیغ کے لیے دنیا کے سب سے بڑے سرکش انسان کے پاس روانہ فرمایا تھا, اس وقت بھی اللہ رب العزت نے ہدایت فرمائی تھی موسیٰ علیہ السلام کو, ہارون کو,
وقولا له قولا لينا, کہ آپ کا جو اسلوب اور انداز ہو اس کو نصیحت کرنے کا, اس کو سخت الفاظ استعمال نہ کرنا بلکہ نرم لب و لہجے میں اس سے گفتگو اور بات کرنا. ہو سکتا ہے کہ وہ تمہاری نصیحت قبول کر لے, اللہ رب العزت کا ڈر اور خوف اس کے دل میں بیٹھ جائے. تو اس آیت اس لفظ کے اندر مشفقانہ اسلوب استعمال کیا گیا ہے لقمان نے, جو بھی صاحب اولاد ہے وہ اپنی چاہے ان کا بیٹا ہو یا بیٹی ہو ان کے تعلق سے ٹھیک ہے سختی کے وقت سختی ہو, لیکن محبت اور پیار کے وقت محبت کا اظہار بھی ہونا چاہیے اور شفقت کا اظہار بھی ہونا چاہیے. اس کے لیے جو بھی الفاظ ہمارے معاشرے سماج میں استعمال کیے جاتے ہیں وہ استعمال ہونے چاہیے. اس کے بعد فرمایا یا بنی اللہ تشرک باللہ, سب سے پہلے نصیحت اللہ تعالی کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا. اللہ تعالی کے ساتھ شریک کرنا یہ کتنا بڑا جرم ہے اور کتنی گھناؤنی معصیت ہو سکتی ہے ہمیں شاید اندازہ نہ ہو, لیکن معلوم ہونا چاہیے کہ اگر ہماری شریعت میں ناحق کسی انسان کے قتل کرنے کو پوری انسانیت کا قتل قرار دیا ہے تو اللہ رب العزت کی عبادت میں کسی کو شریک ٹھہرانا یہ اعلیٰ نکلا, اس سے بڑا کوئی جرم نہ ہوا ہے نہ ہو سکتا ہے. انسانیت جب سے وجود میں آئے ہیں اور جب سے حضرت آدم حضرت حوا علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے ہیں اور ان کے ذریعے سے نسل انسانی کا سلسلہ چلا ہے اور جب تک یہ دنیا قائم ہے, سب سے بڑا گناہ اگر جس چیز کو قرار دیا جا سکتا ہے تو وہ کفر اور شرک کی ہی ہے, اس لیے کہ اس کا تعلق اللہ رب العزت کے حق سے ہے اور پہلے جرم کا تعلق انسانوں کے حق سے ہے. اللہ رب العالمین کا حق انسانوں کے حقوق سے انتہائی عظیم اور بڑا حق ہے, اور یہ کتنا عظیم جرم ہو سکتا ہے اللہ کی عبادت میں ہم دوسروں کو شریک ٹھہرائے. اللہ رب العزت کی رحمت اور اس کی مہربانی ساری چیزوں کو ڈھانپے ہوئے ہر چیز اس کی رحمت کی مستحق ہو سکتی ہے, لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا ہے اگر اس کی رحمت کا کوئی مستحق نہیں ہے تو وہ شخص ہے جو اللہ رب العزت کی عبادت میں دوسروں کو شریک ٹھہرائے. ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ رب العزت رحمان ہے, رحیم ہے, غفور ہے, لیکن اگر انسان دنیا میں شرک کرتا رہا اور شرک کرتے کرتے دنیا سے چلا گیا, دنیا میں توبہ نہیں کی, اللہ رب العزت ایسے انسان کو معاف نہیں کر پائے گا. اس کے علاوہ جتنے بھی گناہ ہے اللہ رب العزت, چوری ہو, ڈکیتی ہو, زنا ہو اور جھوٹ ہو, کبیرہ کے گناہوں کی ایک لمبی فہرست ہے, اتنا ہی عظیم گناہ کیوں نہ کیا ہو, انسان اللہ رب العزت کی مشیت کے تابع ہوگا. مشیت کے تحت ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے گا تو اس گناہ کو بغیر عبادت کے بھی معاف کروا دے گا, چاہے گا تو اللہ رب العزت سزا دینے کے بعد جنت میں داخل کروائے گا. اور ایسے لوگ بھی ہوں گے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے مستحق ہوں گے اور وہ اس طرح سے جنت میں داخل ہوں گے. شرک کے علاوہ کتنے ہی گناہ انسان نے کیے ہیں, یہ دائمی طور پر ہمیشہ کے لیے اس کو جاننے میں نہیں لے جائیں گے, بلکہ کسی نہ کسی وقت اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو جہنم سے نکالے گا اور جنت میں داخل کروائے گا. لیکن ایک انسان دنیا میں شرک کرتا رہا ہے اور بغیر توبہ کی دنیا سے چلا گیا, اس کی مغفرت کی کوئی امید نہیں کی جا سکتی ہے. یہ اتنا عظیم گناہ ہے, ایک غلط فہمی اس گناہ کے تعلق سے بہت سارے لوگوں کو یہ
कुछ लोग ये समझते हैं या बहुत बड़ी तादाद है इंसानों की जो ये समझती है। शिर्क सिर्फ ये है कि एक इंसान पत्थर की मूर्ति और बुत को सामने रख ले और उसको सजदा करे और उसके आगे झुक जाए, सिर्फ यही शिर्क है। इसके अलावा और कोई शिर्क नहीं है। ये गलत नहीं है लोगों के अंदर, माफ फरमाइएगा। ये शिर्क की सूरतों में से, शक्लों में से सिर्फ एक शक्ल है। शिर्क किसे कहते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत ना उनका ताल्लुक हमारे दिल से हो, जैसे मोहब्बत है, उम्मीद है और खौफ है, या हमारे दिल से हो इबादत का ताल्लुक हो, जिस्मानी इबादत हो, इन इबादत में से जैसे सलात है, ज़कात है, हज है, रोजे हैं, ये सारी जिस्मानी इबादत है, हमारी खास जिस्मानी इबादत हो या कल्बी इबादत हो, उन इबादत में से किसी भी इबादत को गैर अल्लाह के लिए किया जाए। गैर अल्लाह कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा गैर, हाँ वो पत्थर की मूर्ति हो या पत्थर हो या दीगर जमादात हो, उनको सजदा किया जाए। या जमादात के अलावा दरख्त हो, पेड़ हो, बहुत सारे लोग हैं, इंसान हैं जो दरख्तों के आगे भी झुकते हैं और ये गैरुल्लाह का मजाहिर सूरत हो, चांद हो, सूरज हो, सितारे हो, बहुत से लोग हैं दुनिया के अंदर इन मजाहिर सूरत की इबादत किया करते हैं। और हाँ, ये गैरुल्लाह कोई नबी हो, कोई वली हो, कोई बुजुर्ग हो, कोई इंसान हो, अगर उसके आगे झुका जाए, ये गैरुल्लाह की इबादत है। लिहाजा शिर्क की हकीकत क्या है, ये हकीकत बयान करते हुए शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी जिक्र करते हैं कि शिर्क किसे कहते हैं। कहते हैं इन शिर्क ला यतवक्कफ वला अन यअज़ुर अल-इंसान अहदन बिल्लाह व युसावि बैनहुमा बिला फर्क। कहा कि शिर्क ये सिर्फ इसी बात पर मौकूफ नहीं है कि कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को हर एतबार से अल्लाह ताला के बराबर और मुसावी करार दे, बल्कि शिर्क क्या है, बल इन्ना हकीकत शिर्क अय्याती अल-इंसान बिखिलाल नौ आमाल खसा अल्लाह ताला बिज़ाती अल-उलिया व जअलहा शिआरन लिल-उबूदिया। कहते हैं शिर्क की हकीकत यह है कि इंसान ऐसी खसलतें, ऐसे आमाल अंजाम दे और बजा लाए गैरुल्लाह के लिए, जो आमाल और जो खसलतें अल्लाह ने अपनी बुलंद ज़ात के लिए खास की हुई है, और जिन आमाल और जिन खसलतों को अल्लाह ने अपनी बंदगी और उबूदियत का शियार और उसकी अलामत और पहचान करार दिया है, इन आमाल और खसलतों में से कोई भी खसलत किसी भी इंसान के लिए, किसी भी गैरुल्लाह के लिए अंजाम दी जाए, वो आमाल और वो खसलतें जो अल्लाह ताला ने अपनी बुलंद ज़ात के लिए खास की हैं, उनकी मिसालें भी जिक्र की हैं। का जैसे कस सुजूद ले आदिन, किसी के लिए सजदा रेज होना, सजदा करना किसी के लिए, चाहे वो दरख्त हो, पत्थर हो और फरिश्ते हो, जिन हो, इंसान हो, किसी के लिए भी सजदा किया जाए, ये शिर्क है अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत में। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मुसलमानों की बड़ी तादाद है जो गैरुल्लाह के लिए सजदा करती है, न सिर्फ ये कि सजदा करती है बल्कि ऐसे आमाल के जवाब की वकालत भी करती है। अगर किसी ने महसूस किया हो या अगर इसका मुजाहदा करता हो आपको, तो दिल्ली दूर नहीं है, निजामुद्दीन औलिया का मकबरा आपको दूर नहीं है। कभी दानिश्मी के जमाने में जाने का इत्तेफाक हुआ था, उस वक्त वहां का जो मंजर था वो ये था कि कोई भी शख्स मकबरे में दाखिल होने के बाद बगैर सब को सजदा किए हुए निकल नहीं सकता है, इल्ला ये कि वो शख्स हो जिनको उन्हें
لمبا سا کوٹ لگا ہوا ہے اور اس کوٹ پر ان قبر والوں کے لیے سجدہ کرنا کیوں جائز ہے؟ اس کے دلائل میں لکھے ہوئے ہیں، ان میں سے ایک دلیل یہ ہے کہ چونکہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا تھا، اس لیے ان بزرگان دین کی آستانوں پر ان کی خبروں پر آ کر ان کو سجدہ کرنا جائز اور درست ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جو سجدہ کیا تھا وہ کون سا سجدہ تھا؟ سجدہ تعظیمی تھا۔ کون سا سجدہ تھا یہ اگر ان کی شریعت میں یہ سجدہ تھا، ہماری شریعت میں تو ان کی گنجائش نہیں ہے۔ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف الفاظ میں فرمایا ہے کہ اگر ہماری شریعت میں، ہمارے دین میں کسی انسان کے لیے کسی انسان کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو میں حکم فرماتا کہ عورت اپنے خاوند کو، اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ ہماری شریعت میں کسی کے لیے بھی سجدہ کرنا جائز درست نہیں ہے۔ اس لیے یہ دلیل جو بنیاد ہے دوسری شریعتوں کا مسئلہ ہے، اور ہماری شریعت میں اس کی ممانعت موجود ہے۔ مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد ہے جو خیر اللہ کے آگے کر چکاتی ہے اور اس کے بعد اپنی مثال دی ہے، وقت ہے میں اس سے ہی اللہ کو چھوڑ کر کسی کے نام سے کوئی جانور ذبح کیا جائے۔ کتنے ایسے مقبرے ہیں اور مزارات ہیں، آستانے جہاں غیر اللہ کے نام سے بکریاں اور جانور ذبح کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ استعانت نہیں شدت ہے، اور یہ بھی شرک ہے کہ مصیبت اور پریشانی کے وقت غیر اللہ سے مدد طلب کی جائے۔ استعانت غیر اللہ سے مدد طلب کرنے کو کہا جاتا ہے ما خوف الاسباب طریقے سے، جہاں کوئی بھی ذریعہ مدد کرنے کا اور مدد کرنے کے وسائل موجود نہ ہو۔ ایک انسان مصیبت میں گرفتار ہے، اس موقع سے اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کو پکارے۔ ایک بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو اس شرک میں بھی مبتلا ہے، بلکہ اٹھتے اور بیٹھتے بیٹھتے یہ جملہ ان کی زبان غلط ہے، یا غوث حق مدد یا علی رفت کی کہ اے ابو القاسم جیلانی ہماری مدد فرماؤ، اے علی مصیبت کے وقت ہمارا ہاتھ پکڑو، ہماری تصدیقی فرماؤ۔ یہ افراد ہمارے معاشرے سماج میں موجود ہیں جن کو ولی اللہ دہلوی نے کہا ہے کہ یہ کھلا ہوا شرک ہے، اور اس کے بعد کہا کہ وہ اعتقاد وانہ ناظر فی کل مکان، اللہ کے علاوہ کسی سے کے سلسلے میں یہ عقیدہ رکھا جائے کہ ہر جگہ وہ شخص موجود ہے۔ مسلمانوں کے ایسے عقائد بھی موجود ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آپ کی محبت میں غلو کرتے، اس کے بعد مسلمان اس وقت غلو کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاضر اور ناظر ہے، ہر جگہ موجود ہیں، ہر جگہ دیکھ رہے ہیں امت کے افراد کیا کر رہے ہیں، کیا نہیں کر رہے ہیں، یہ سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں۔ ولی اللہ دہلوی کے مطابق یہ بھی شرک ہے، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہ اس بات کو تصرف سے نہ غیر اللہ کے لیے کوئی بھی اس کائنات میں تصرف تسلیم کیا جائے کہ اس کائنات کو چلانے میں اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور لوگوں کا ہاتھ بھی ہے، اور لوگوں کو بھی اللہ رب العزت نے یہ اختیار دے رکھا ہے، بلکہ کچھ لوگوں نے جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں، لہذا جو کچھ ہمیں لینا ہے لینے کے محمد سے کس حد تک پہنچ چکے ہیں، یہ بھی شاہ صاحب کی زبان میں اور ان کی کتاب میں یہ شرک اکبر نہیں بلکہ شرک اکبر ہے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں کل رالی کا یقین تو نہیں ہے شرک، یہ جتنے آغاز ذکر کیے گئے ہر ایک عمل میں شرک کا اثبات ہوتا ہے، اور اس کے بعد فرماتے ہیں وَيُخْبِئُ بِهِ الْإِنسَانُ مُشْرِكًا، اور انہیں اعمال کو انجام دینے کے نتیجے میں انسان مشرک قرار پاتا ہے۔ یہ ہے شرک کی حقیقت، وہ غلط فہمی میں مبتلا ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ شرک صرف اتنا ہے
कि किसी मूर्ति की और किसी बुद्ध के सामने रखकर इबादत की जाए, किसी का नाम शिर्क है और इसके अलावा कोई भी शिर्क में दाखिल नहीं है। ये कितना अजीम जुर्म है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जुर्म की सजा दी मामूली नहीं रखी है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जुर्म की सजा कितनी रखी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फकद हर्रम अल्लाह अलैहि जन्नत व मावाहु नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ जो लोग शिर्क करते हैं, फकद हर्रम अल्लाह अलैहि जन्नत, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जन्नत ऐसे लोगों पर हराम कर दी है। और फरमाया व मावाहु नार, ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नम है। व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ऐसे जालिमों के लिए शिर्क ये सबसे बड़ा जुल्म है। ऐसे जालिमों का कोई मुआविन मददगार नहीं होगा। दुनिया भर के मुशरिक जो भी अल्लाह ताला के साथ शरीक कराते हैं वो ये अकीदा रखते हैं, और ये सोचते हुए ऐसी हस्तियों को पुकारते हैं कि ये हस्तियां उनकी मदद करेंगी, उनके काम आएंगी। बल्कि नारे भी बुलंद किए जाते हैं कि फला का दामन हमारे हाथ में, ये लोग कयामत के दिन हमारे काम आएंगे। तो याद रहे कि शफाअत भी होगी कयामत के दिन और सिफारिश भी होगी, लेकिन मुशरिकीन इसकी शफाअत के मुस्तहिक नहीं होंगे, इनकी मदद कोई नहीं कर सकेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसकी नबी फरमाई है कि अगर से मुशरिकीन ये समझते हैं कि जिन जिन को उतारते हैं उनकी मदद के लिए आएंगे और उनको जानवर से निकलवा ले जाएंगे, यह उनकी गलत फहमी है। ये था शिर्क और उसकी सख्तरी सजा। और हमारे शरीयत के अंदर, हमारे दीन के अंदर जिस तरह से तौहीद की दीन उसमें है, उसी तरह से शिर्क की भी उलमाए इकराम ने तीन किस्में बयान फरमाई है। एक तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रुबूबियत में शिर्क करना है, इस कायनात का खालिक और इस कायनात का मालिक, इस कायनात के उमूर को चलाने वाला और मुंतजिम और मुदब्बिर कौन है, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा कोई इस कायनात का एक पत्ता भी इधर से उधर नहीं कर सकता है। लेकिन अगर किसी और के सिलसिले में ये अकीदा ये इत्तेहाद रखा जाए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के अलावा कुछ लोग हैं जो इस कायनात के इंतजाम और इंतजाम में शरीक है, बल्कि शरीक ही नहीं, बाद मुसलमान को ऐसे जिनसे अकीदत रखते हैं ऐसे लोगों की मजारों पर, ऐसे लोगों की कब्रों पर ये उम्मीद ये अकीदा लेकर जाते हैं कि बेटा भी यही देते हैं, बेटियां भी यही देते हैं, औलाद भी यही जरूरती है, रोजी भी यही जरूरती है, और जिंदगी भर की जो मुश्किलात है, जो परेशानियां हैं, सारी की सारी मुश्किलात और परेशानियां यही दूर करने वाले हैं। सिर्फ अगर ये एतकाद होता कि यहाँ आने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी मुश्किलात और परेशानियों को ज्यादा सुनता है तो अलग बात थी, और वो शुक्र थोड़ा सा कम तस्वुर किया जाता। लेकिन लोग तो बराह रात यही कहते हैं कि सब कुछ है तो यही कम वाले हैं, यही बाजार वाले हैं, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की रुबूबियत में शिर्क है। और सबसे पहला शख्स जिसने इस इबादत का ऐलान किया था और दावा किया था वो फिरौन था। उसने कहा था आला रब्बुल आला, मैं ही तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। उसने अपनी कौम से ये बात कही थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको ऐसी सजा दी कि उसके ही इख्तियार में, उसकी ही हुकूमत में, जो अपने आप को इख्तियार और हुकूमत का मालिक तसव्वुर करता हो, दरिया में बर्बाद कर दिया गया। क्या ऐसा भी कोई रब हो सकता है, और ऐसा भी मालिक हो सकता है, या ऐसा भी मामूर हो सकता है कि उसी के इख्तियार में उसको बर्बाद कर दिया जाए और उसका इबरतनाक अंजाम हो। और दूसरी किस्म उलमाए इकराम ने बयान की है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत में शरीक ठहराया जाए, चाहे कल्बी इबादत हो या बदनी इबादत हो, उनमें से कोई भी इबादत खैरुल्लाह के लिए अंजाम दी जाए,
یا اللہ رب العزت اور ان مخلوق کے درمیان ان ہستیوں کو واسطہ قرار دیا جائے کہ ہم تو اتنے گنہگار ہیں اور ہم تو اتنے پریشان حال ہیں اور ہم تو اللہ کے درجے کے انسان ہیں, اللہ رب العزت ہماری کیسے سن سکتا ہے؟ لہذا ہستیوں کو اور اس بزرگ لوگوں کو واسطہ بنا کر اس لیے تاکہ یہ اللہ رب العزت تک ہماری بات پہنچا دے, یہ بھی اللہ رب العزت کی عبادت میں شرک ہے اور مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد اس شرک میں مبتلا ہے. اس شرک کے مظاہر اور اس کی شکلیں آپ دلی کے اندر بھی دیکھ سکتے ہیں, دلی سے باہر ہندوستان کا چاہے بھی کوئی شہر ہو, اور شہر تو الگ بات ہے, مسلمانوں کے بعد مسلمانوں کی عبادت گاہیں بھی اس غیر اللہ کی عبادت کے ساتھ صاف نہیں ہے. اس حد تک غیر اللہ کی عبادت کے ہم کی ہے زیارت کی مسجد میں نیچے کسی بزرگ کا مزار بنانے کی گنجائش نہیں ہے اور اس جگہ تنگ ہے تو ہم نے ایسی مسجدیں بھی رہی ہیں جو کہ مسجد کی چھت میں اب اس کا مزار بنایا ہوا ہے تاکہ اس بزرگ کی عبادت اس مسجد میں کی جا سکے. یہ مسجدیں اللہ رب العزت کی عبادت کے لیے, اس کے ذکر کے لیے اور ہمارے اوپر فرض کیے ہیں ان کے اظہار کے لیے بنائے تھے. یہ مسجدیں کی عبادت بنانے غیر اللہ کی عبادت کے لیے نہیں اللہ نے بنائے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان کروایا اللہ تعالیٰ نے, قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی لله رب العالمین, کہ آپ کی نماز قربانی اور سب کچھ ہے موت و حیات زندگی کے سارے اعمال صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونے چاہیے غیر اللہ کے لیے نہیں. اور شرک کی تیسری شکل اللہ رب العزت کے اسماء اور اس کے صفات میں شریک ٹھہرانا ہے. مشرکین بھی اللہ رب العزت کے اسماء اور صفات میں شریک ٹھہرایا کرتے تھے, انہوں نے اللہ رب العزت کے ناموں پر اپنے معبودوں کے نام رکھے ہوئے تھے. کسی بت کا نام لات رکھا ہوا تھا, کسی کا نام عزہ رکھا ہوا تھا, کسی کا نام منات رکھا ہوا تھا. اللہ کا نام منان ہے, اللہ کا نام عظیم ہے, اللہ کا نام الہ ہے, معبود ہے. وہ مشرکین بھی اپنے معبودوں معبودوں کو اپنے دیوتاؤں کو اللہ رب العزت کے نام دے کر ان کو پکارا کرتے تھے, اور یہ وہ اسلام سے پہلے کے مشرکین تھے. لیکن مسلمان ہونے کے باوجود ایک بڑی تعداد ایسی ہے کہ اللہ رب العزت کی جو صفات ہے اور جو اس کے اسماء ہیں ویسے ہی نام اور ویسے ہی صفات غیر اللہ کو لیے جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہا جاتا ہے. یہ صفت اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی ہے. غیب کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا ہے کہ آپ عالم الغیب ہیں, جو کچھ اب تک ہوا ہے اور جو کچھ ہو رہا ہے اور قیامت تک جو کچھ ہوگا ہر چیز سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واقف ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ عقیدہ بولا جاتا ہے, اور اتنا ہی نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیجیے بلکہ آپ کے بعد اور خیر القرون کے بعد کی جو سفر کرنے کی ہستیاں ہیں یا جن کو آپ بزرگان دین کے درجے میں داخل کیا جا سکتا ہے ان کے ساتھ بھی مسلمانوں کا یہی رویہ ہے کہ وہ بھی عالم الغیب ہیں, بلکہ مجبور قادری سلسلہ جن کی طرف منسوب ہے عبد القادر جی علی رحمت اللہ علیہ, ان کو غوث اعظم کہا جاتا ہے. مسلمانوں نے کبھی محسوس کیا کہ یہ غوث اعظم کیا ہے؟ غوث اعظم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مصیبت اور پریشانی کے وقت سب سے زیادہ مدد اگر کوئی ہستی کوئی کام کر سکتی ہے تو وہ غوث اعظم کو آپ کے سکتے ہیں. عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کو غوث اعظم کہا جاتا ہے. اللہ رب العزت کے علاوہ اس کائنات کے اندر کوئی غوث اعظم نہیں ہو سکتا ہے. کوئی اگر باپر اسباب دینے میں جہاں مدد کا نصرت کا کوئی راستہ نظر نہ آ رہا
بندہ خود اپنے بندے کی مدد کر سکتا ہے. لہذا مسلمانوں کے یہاں اللہ کے اللہ رب العزت کی صفات اور اس کے اسماء میں بھی کھلا ہوا واضح شرک پایا جاتا ہے. یہ صورت حال تھی شرک کی کہ یہ کتنا خطرناک جرم ہے اور کس طرح سے مسلمانوں کی یہ بڑی تعداد اس جرم عظیم میں مبتلا ہے. اور میں اس گناہ کا اگر صرف ایک جملے میں خلاصہ بیان کروں اور وہ بھی علماء توحید نے بیان کیا ہے کہ یہ شرک کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے ایک جملے میں, تو یہ اللہ رب العالمین کی توہین ہے. اللہ رب العالمین کی شان میں سب سے بڑی گستاخی ہے. اس سے بڑی گستاخی اللہ رب العالمین کی شان سے نہیں ہو سکتی ہے. مسلمان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جائے تو سڑکوں پر اوپر آتے ہیں, ان کی کتاب قرآن کے اوراق چلائے جاتے ہیں, وہ مظاہرے کرنے پر اوپر آتے ہیں, دلدلا ہوتے ہیں اور ایک بے چینی پوری دنیا کے اندر پیدا ہو جاتی ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ مسلمان اپنے رسول سے عقیدت اور محبت رکھتے ہیں, اس کو لگاؤ ہے, اپنی کتاب کو پہچانتے ہیں اور اس کا نام اس کو معلوم ہے. لیکن اللہ رب العزت کی جو اللہ رب العالمین ہے اس کی سب سے بڑی گستاخی اور ان کی سب سے بڑی تنقید سب سے بڑی توہین مسلمانوں کے اکثریت کرتی ہے. کھلا ہوا صرف ہمارے معاشرے ہمارے سماج میں موجود ہے. کیا کبھی مسلمانوں نے اس تعلق سے کوئی مظاہرہ کیا ہے؟ کیا کبھی مسلمان اس تعلق سے کہ ہم اللہ رب العالمین کی گستاخی کے مرتکب ہو رہے ہیں کبھی سڑکوں پر آئے ہیں؟ مسلمان جب تک اللہ رب العزت کے حق عبادت کو خالص اس کے لیے نہیں کریں گے تو یہ قرآن کی عظمت اور رسول کی عظمت یہ آپ کے کام نہیں آئے گی. اللہ رب العزت نے اس کے جو حضور ہوتے ہیں اور جو عظیم محبتیاں ہیں ان کی صفات یہی بیان فرمائی ہے یہ وہ آیت ہے, میں کئی دفعہ کر چکا ہوں. اللہ رب العزت نے حکومت دینے کا وعدہ فرمایا ہے, مسلمانوں کی حکمت بحال کرنے کا وعدہ فرمایا ہے اس آیت کے اندر, مسلمانوں کی ذلت اور ان کی پستی کو دور کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. لیکن یہ وعدہ اسی صورت میں پورا ہوگا کہ مسلمان چاہے وہ حکمراں ہو اور چاہے وہ آپ مرون ناس ہو حاکم اور محکوم ہو, جب تک ایک اللہ کی اس طرح سے عبادت نہیں کریں گے کہ ان کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے, ہماری عزت ہماری عزت یہ بحال نہیں ہو سکتی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو اس جرم عظیم سے بچائے اور ہماری اولاد کو بھی اس جرم عظیم سے بچائے اور اپنی اولاد کو اور نئی نسل کو تمام ذرائع جو شرک سے بچانے کے ہو سکتے ہیں وہ استعمال کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے. ظاہری مسائل بھی موجود ہیں کہ آپ سب سے پہلے اپنی اولاد کو اگر کوئی نصیحت کر سکتے ہیں جب سے وہ بولنے کے قابل ہو اور اپنا شعور اس کے اندر بیدار ہو, سب سے پہلے ہماری نصیحت یہی ہونی چاہیے کہ اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, اور نصیحت بھی نہیں بلکہ نمازوں میں اور سجدے کی حالت میں دعا بھی ہونی چاہیے. ابراہیم علیہ السلام اور تسلیم جن کو امام الموحدین یعنی قیامت تک آنے والے اہل توحید کا امام قرار دیا گیا ہے, انہوں نے بھی یہ دعا فرمائی تھی وہ جنوب تھی وہ بنی آنام السلام کہ اے اللہ رب العزت مجھے اور تیری اولاد کو بتوں کی عبادت کرنے سے بچانا. تو اتنا بڑا موحد انسان دعا کرتا ہے اللہ رب العزت سے, تو کیا ہم اس بات کے مستحق نہیں ہے کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں انہیں گرائے اور اپنی اولاد کے لیے دعا کرے اللہ رب العزت سے کہ اللہ رب العزت اس کو شرک جیسے عظیم جرم سے محفوظ فرمائے. واہ بابا جی.